ناظرین، آج ہم بینظیر کے مزار پر ہیں۔ محترمہ شہید بینظیر بھٹو جو پہلی خاتون اول ہے پاکستان کی، جو پاکستان کی پرائم منسٹر بنی اور انہوں نے اپنی سروسز پاکستان کے لیے کی اور انہوں نے بہت کچھ پاکستان کے لیے کیا، پاکستان کی عوام کے لیے، آج میں ان کے مزار پر یہاں گھڑی خدا بخش میں موجود ہوں۔ میں آپ کا رپورٹر حیدر علی میمن جو آپ کو براہ راست بتا رہا ہوں۔ یہاں بی بی کے مزار پہ سارا جو ہے آپ دیکھ سکتے ہیں، پیچھے بی بی کے مزار ہے، سارے لوگ زیارت کر رہے ہیں اور ہر کوئی جو ہے مصروف ہے زیارت میں، اور کل پڑھ رہے ہیں، تلاوتیں کر رہے ہیں اور بی بی کو یاد کر رہے ہیں۔ ایک باشعور لیڈر تھی ذوالفقار بھٹو کے بعد، ایک جو ہے سیاست میں آنے والا ایک آپ عظیم تر لیڈر تھی ذوالفقار بھٹو کے بعد، جو 27 دسمبر کو شہید ہو گئی، ان قاتلوں نے ان کو شہید کر دیا۔ آج بھی لوگ ان کی یاد میں ان کے شرائن پر، ان کی قبر پر پھول چڑھا رہے ہیں، اور آپ دیکھ سکتے ہیں میرے پیچھے جو ہے ان کی مزار ہے، اور لوگ کیسے جو ہیں ان کی مزار پر وہ حاضری دے رہے ہیں اور جو ہے کل وغیرہ پڑھ رہے ہیں، اور ان کی لمبی عمر اور ان کی جنت میں جگہ ان کو دینے کے لیے کل وغیرہ پڑھ رہے ہیں، اور جو ہے بہت لوگ جو ہے یہاں پر آ رہے ہیں، بہت بہت دور سے یہاں پر لوگ جو ہے آمد ہے اور یہاں پہ جو ہے وزٹ کر رہے ہیں۔ تو آپ کو ہم اگلا والا حصہ دکھائیں گے، جو بی بی کی مزار کا حصہ ہے، وہ میں اپنے کیمرہ مین کو کہوں گا کہ آگے۔ جیسے کہ آپ نے جو ہے دیکھا، کلوز جو ہے آپ کو ہم نے دکھایا کہ بی بی کے مزار کا کلوز لک، پیچھے جیسے کہ ناظرین سب جو ہے لوگ کھڑے ہیں اور دعا مانگ رہے ہیں، اور جو ہے بہت دور دور سے لوگ آئے ہیں اور یہی دعا کر رہے ہیں کہ انہوں نے بہت کچھ ملک کے لیے کیا ہے، اور پکچرز وغیرہ سیلفیاں نکال رہے ہیں، لوگ بہت خوش ہیں، اور جو ہے ان کو بی بی کو آج بھی محترمہ بینظیر بھٹو کو یاد کر رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ہمارا جو ہے یہاں کا پروگرام جو ہے میں رپورٹ کر رہا تھا ختم ہوتا ہے۔ انشاءاللہ اگلے نیکسٹ ایپیسوڈ میں انشاءاللہ دوسری جگہ کا آپ کو تعارف کروائیں گے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ کا رپورٹر حیدر علی۔